خدا نے طاقت کے ساتھ عقل دی انسان کو اسے کمزور مت سمجھو عقل سے کام لو وہ پوری دنیا سے کرے ڈٹ کے مقابلہ وہ سامنے سے کھڑی کرے مشکلوں کا سامنا امید زندہ ہے ابھی میری جیت کی یہاں تک لے کے آنے والی بھی امید تھی پرپس لے کے چلے جذبہ رکھے دل کے اندر غلام نہیں ہم اس وقت کے سکندر اصل سوشل ایشوز پہ نہیں کرتا بات کوئی پر ہم رکھ کے بیٹھیں گے ہاتھ پہ ہاتھ نہیں مسئلے سب سناتے حل کوئی نہیں بتاتا کہ نوجوان ہی تو قوم کا اصل اساسہ ہم ہی آج ہیں ہم ہی کل بھی ہم سے یہ جہاں اس جہاں سے ہم نہیں ہم آگے بڑھیں گے آگے جہان اور بھی ہیں ہار نہیں مانی ابھی امتحان اور بھی ہیں